السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے جی؟ میں محمد شاہ ہوں، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ شوکت بھائی ہرون آباد سٹی ضلع بہاول نگر سے 4 بچھڑے لے کے ہیں 2022 کے لیے، 4 بچھڑے 2022 کی قربانی کے لیے ہیں، مطلب 2021 کے لیے رہیے۔ کلر والا، یہ بھی پرنٹ اچھا، چولستانی اور ایک ان میں ساہیوال، اچھے کلر ہیں، بناوٹ بڑی اچھی ہے بچھڑوں کی، ماشاءاللہ ان کی جل رہے ہیں، داف موٹی ہڈی والے ہیں، موٹے موٹا جوڑ ہے، بننے والے بچھڑے ہیں چاروں۔ یہ آپ چیک کر لیں ذرا، سیگوں کے بغیر سیگ نہ ہونے کے برابر ہیں، کلر بھی خوبصورت ہیں، چاروں کے ڈفرینٹ کلر ہیں، ایک زیادہ بلیک اینڈ وائٹ میں ہے، ایک ہلکا بلیک اینڈ وائٹ میں ہے، ایک یہ آ گیا پنک کلر میں بڑا پیارا، اور ایک ساہی والا آپ کو نظر آئے گا آگے چل کے۔ باقی نمبر چل رہا ہے شوکت بھائی کا سکرین کے اوپر، ہرون آباد سٹی ضلع بہاول نگر، یہ ان کی لوکیشن ہے، اور ان بچھڑوں کی کارگو پورے پاکستان میں ہے۔ جیسے جیسے عید کا کام ختم ہو رہا ہے، آگے 2022 کا ہی کام چلنا ہے، کھیرا بچھڑا ہی آئے گا مارکیٹ میں، تو اس وجہ سے شوکت بھائی نے کام شروع کر لیا ہے۔ آپ کو ان سے کھیرے بچھڑے بھی ملیں گے، بچھڑیاں بھی ملیں گی، چولستانی ساہیوال، تو مزید ڈیٹیل آپ کو ان سے ملے گی، پرائس آپ کو بتا دیتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے آپ کا جو کام ہے کہ ویڈیو کو لائک لازمی کریں یار، تھمز اپ کریں، تھمز اپ، نیچے دو نشان ہیں، انگوٹھا ایک ڈاؤن ہے، ایک اوپر ہے، اوپر والا انگوٹھے کا اشارہ آپ بدھ پائیں۔ سپر ٹی وی کو سپورٹ کریں، آپ کے لیے بڑی کوشش ہوتی ہے اچھا سے اچھا مال دکھایا جائے، اچھے ریٹ کے ساتھ اچھی ویڈیو بنا کے دکھایا جائے، تو اس لیے کائنڈلی سپورٹ لازمی کریں۔ ان کی ڈیمانڈ 1,15,000 روپیہ پر پٹھا کے حساب سے کی ہے، 4 بچھڑے ہیں 4,60,000 روپے کے، 4 بچھڑے 2022 کے 4,60,000 روپے، یعنی کہ 1,15,000 روپے کا ایک بچھڑا ہے۔ باقی ان میں ڈسکاؤنٹ بھی ہے، باٹا ریٹ نہیں ہے، گنجائش ان میں لازمی ہے، کہاں تک ہے کتنی ہے وہ شوکت بھائی جانتے ہیں، آپ ان کے ساتھ رابطہ کریں، واٹس اپ بھی ہے اس نمبر پہ ان کے، اور کال بھی ہے، جیسے آپ کو اچھا لگے۔ یہ ساہیوال پرنٹ آ گیا، یہ پانی پی رہا تھا جب ویڈیو بن رہی تھی، یہ پہلے نہیں آیا، یہ آپ دیکھ لیں، یہ ساہیوال بچھڑا ہے، ماشاءاللہ یہ بھی زبردست ہے، کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ باقی ان کی آپ کو الگ سے ویڈیوز الگ الگ جانور کی مل جائے گی، آپ جسٹ ان کے واٹس اپ پہ جائیں اور ان کو بولیں کہ یہ بچھڑا چاہیے، اور ڈیمانڈ بتائیں اپنی یا بجٹ بتائیں کہ اتنی رینج میں چاہیے، اور اگر ان کی ڈیل ہوتی ہے ان کی ڈیل کر لیں، اس کے علاوہ بھی ان کے پاس سٹاک ہوتا ہے، وہ آپ کو وہ بھی چیک کروا دیں گے۔ تو مزید ڈیٹیل اور ان کی فائنل پرائس کے لیے شوکت بھائی سے رابطہ کرنا ہے آپ نے، انشاءاللہ آپ کے دروازے تک مال پہنچانا شوکت بھائی کا کام ہے۔ باقی ویڈیو اچھی لگی ہے ہماری، دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، نیچے جو شیئر کا آپشن آ رہا ہے فیس بک پہ، واٹس اپ کے گروپوں میں، اس کو لازمی شیئر کریں، لائک بھی کریں۔